حفظ الله على جیسے عمل مشترك لیا ہمیں اس کو پسند نہیں فرماتا ہے اسی طرح قلب مشترك کو جس میں حفظ بیعت کے ہو محبوب نہیں لگتا ہے عمل مشترك کو نہ قبول فرماتا ہے نہ اس پر ثواب دیتا ہے مصدر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اخلاص پسند ہے اس لیے جو کام اخلاص سے کیا جائے گا خالص اللہ کو راضی کرنا مقصود ہو اس کو اخلاص کہتے ہیں تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہے کوئی بھی عبادت کی گئی اور وہ اخلاص کے ساتھ کی گئی خالص اللہ کو راضی کرنے کے لیے کی گئی چاہے وہ چھوٹی عبادت کیوں نہ ہو مقصد کی عبادت کیوں نہ ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو قبول ہے اور جس عبادت کو اللہ کے ساتھ دوسرا بھی اس کے لیے شریک ٹھہرا دیا گیا ہو مطلب عبادت کی اللہ کو راضی کرنے کے لیے کی لیکن قرآن کو دکھلانے کے لیے کی قرآن کو خوش کرنے کے لیے کی اپنے نام آوری کے لیے کی اپنا نام بڑا ہو اس وجہ سے کی تو ظاہر بات ہے کہ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے ساتھ دوسرے کو بھی اس نے شریک کر لیا جب دوسرے کو شریک کر لیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ شرک کو پسند نہیں کرتا اس وجہ سے یہ عبادت چاہے چھوٹی ہو چاہے بڑی ہو کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو قبول نہیں کرے گا پہلے واقعہ بتایا تھا کہ چار آدمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ پہلے کہہ دیں گے ان کو جہنم میں ڈالو حالانکہ انہوں نے بہت ہی اونچے کام کیے ہوں گے اپنی جان کو اللہ کے راستے میں پر کھپا دی ہوگی اور کیا ہے شہادت انہوں نے اتنے کر لی ہوگی لیکن یہ شہادت خالص اللہ کو راضی کرنے کے لیے نہیں بلکہ لوگوں میں مشہور ہونے کے لیے بڑا معمول رکھنے کا تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دنیا کی وجہ سے تم نے کیا تھا بہادر بننے کے لیے کیا تھا بہادر مشہور ہونے کے لیے کہا تھا دنیا والوں نے تم کو بہادر کہہ دیا اب کیا چاہیے اپنا مقصد پورا ہو گیا اور میرے لیے تو کیا نہیں تھا کہ میں تمہیں سبق دے رہا اس وجہ سے تم کو اس کا سبق دوسری بات اس کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک اور بھی بیان کرتے ہیں کہ جس طریقے سے جو عبادت اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کو خوش کرنے کے لیے کی گئی ہو چاہے چھوٹی عبادت ہو چاہے بڑی عبادت ہو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو پسند نہیں کرتا اور اس پر ثواب نہیں دیتا اسی طریقے سے جس دل میں اللہ کی محبت ہو اور اللہ کے ساتھ ساتھ اس میں دوسرے کی بھی محبت ہو ایسے دل کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ پسند نہیں کرتا اللہ تبارک و تعالیٰ اسی دل کو پسند کرتا ہے کہ جس دل میں خالص اللہ کی محبت ہو بعض مرتبہ آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ محبت کرتا ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ جو لوگ ایمان لے کر آئے ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے بہت محبت کرتے ہیں تو ایمان والے کے دل میں تو اللہ کی محبت ہوتی ہے لیکن اس کے دل میں اللہ کی محبت کے علاوہ کسی دوسری چیز کی محبت ہے یا نہیں اگر کسی دوسری چیز کی محبت ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس دل کو پسند نہیں کرتا جس میں اللہ کے ساتھ ساتھ دوسرے کی بھی محبت ہے اگر خالص اللہ کی محبت ہوگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند کرے گا عمل مشترک وہ ہے جس میں ریا ہو اس میں مخلوق کا سرجا ہو گیا شرکت ہو گئی ایسا عمل اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں اسی طریقے سے قلب مشترک بغیر دل قلب مشترک وہ ہے جس میں غیر اللہ کی محبت ہو ایسے دل کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ محبوب نہیں رکھتے ہیں اور عمل مشترک کو جو مخلوق کو دکھانے کے واسطے کیا گیا ہو نہ قبول فرماتا ہے نہ اس پر ثواب ملتا ہے اللہ تعالیٰ کو وہ قلب محبوب ہے جس میں خالص اسی کی محبت ہو اور اسی طرح وہ عمل اس کی بارگاہ عالی میں مقبول ہے جس میں ریا اور بناوٹ جس چیز کو تم محبوب بنائے گا اس کا بندہ ہوگا اور اللہ تعالیٰ اس کو پسند نہیں کرتا کہ اس کے سوا کسی کا بندہ بنے جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ محبت کرتے ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی تمہارے
انسان بزرگ کے بھی گناہ ہو، بیوی کی محبت ہے، ماں کی محبت ہے، ابتدا کی محبت ہے، کرسی کی محبت ہے، بڑے بننے کی لالچ ہے، بڑے بننے کا چاہت ہے، تو بالکل صورت میں اللہ کی محبت کے ساتھ جب یہ دوسری محبت اس میں شامل ہوگی تو پھر اللہ تعالیٰ پسند اس کو پسند نہیں کرے گا. اللہ تعالیٰ کے سوا دنیا کی چیزوں میں سے جس سے بھی آدمی کو محبت ہو تو گویا وہ اس کا بندہ بن گیا. اگر کوئی آدمی ماں کے ساتھ محبت کرتا ہے تو وہ اللہ کا تو بندہ ہے ہی ہے، لیکن مال کے ساتھ محبت کرنے کی وجہ سے وہ مال کا بندہ بن گیا، بیوی کے ساتھ محبت کرنے کی وجہ سے وہ بیوی کا بندہ بن گیا، اور اسی طریقے سے اقتدار کے ساتھ کرسی کی محبت کی وجہ سے وہ کرسی کا بندہ بن گیا. تو اللہ تعالیٰ کے سوا دنیا کی چیزوں میں سے جس سے آدمی کو محبت ہو تو گویا وہ اس کا بندہ بن گیا. اس لیے جس شے سے محبت ہوگی، جس شے سے محبت ہوگی اس کا تعلق اس کے ساتھ بہت زیادہ ہوگا، جس کے ساتھ میں محبت ہوگی اس کا تعلق اس سے زیادہ ہوگا. اگر کسی کو مال کے ساتھ محبت ہے تو مال کا تعلق اس کے دل کے ساتھ، ہر وقت اس کے دل میں مال کے خیالات، مال کو بنانے کے خیالات اور مال کے ساتھ ہی اس کا بچوں کو خیالات اس کو آگے رہیں گے. بیوی کے ساتھ اگر تعلق ہے تو ہر وقت اس کو بیوی کو خوش کرنے کی فکر یا بیوی کو راضی کرنے کی فکر یا بیوی کے ساتھ بات کرنے کی فکر، ہر وقت اس کا خیال اس کے ساتھ لگا ہوا ہوگا. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کے سوا دنیا کی چیزوں میں سے جس سے آدمی کو محبت ہو تو گویا اس کا بندہ بن گیا. اس لیے جس شے سے محبت ہوگی اس سے علاقہ شدید ہوگا اور اس کے علاحدہ ہونے سے دل کا صدمہ پہنچے گا. ظاہر بات ہے کہ جس سے محبت ہوگی اور وہ ہٹ جائے گا تو ہٹ جانے کی وجہ سے صدمہ ہوگا. ایک آدمی ہے اپنے گھر کا آدمی ہے، اس کا انتقال ہو جاتا ہے تو چونکہ اس کے ساتھ جتنا تعلق تھا اتنے تعلق کے اعتبار سے ہم کو صدمہ ہوتا ہے، تو اس وجہ سے اس کا صدمہ ہوگا. اور یہی مطلب ہے بندہ بننے کا. جیسے بعض لوگ بندے در بنے ہوئے ہیں، پیسے کے پجاری بنے ہوئے ہیں، بعض بندے زوجہ ہیں، بیوی کے غلام ہیں، بعض بندے اولاد ہیں، بعض لوگوں کو اپنے اولاد کے ساتھ بہت تعلق ہوتا ہے. لیکن یاد رکھنا چاہیے کہ تھوڑی سی محبت یہ معنی نہیں ہے. اولاد کی محبت، مال کی محبت، بچے کی محبت، دوسری چیزوں کی محبت اگر تھوڑی سی ہے، تھوڑی کا مطلب یہ ہے کہ محبت تو ہے دل میں لیکن جب وہ شریعت کے مقابلے میں آ جائے گی تو اس وقت شریعت کو تقویت ہوگی، شریعت کو ترجیح ہوگی اور اس کو کیا ہے کنٹرول کرے گا. مثلاً بچے کی محبت ہے، اب اگر بچے نے کہا کہ مجھے یہ فلانی چیز چاہیے جو ناجائز ہے اور یہ بچے کو خوش کرنے کے لیے لے آیا تو معلوم ہوا کہ بچے کی محبت زیادہ ہے، شریعت کی محبت کم ہے، اسی وجہ سے شریعت کے خلاف وہ چیز لے کر آ گیا. یہی حد بیوی نے تو کہا کوئی چیز لانے کے لیے اور وہ ناجائز تھی لیکن بیوی کو راضی کرنے کے لیے لے آیا. لیکن اگر ایسا نہیں ہے بلکہ محبت تو ہے لیکن جہاں وہ شریعت کے خلاف حکم کرے گی، شریعت کے خلاف حکم کرے گا تو اس وقت وہ شریعت کو ترجیح دے گا، اس کے حکم کو چھوڑ دے گا. تو اس وقت ہمیں یہ کہا جائے گا کہ اس کے دل میں اللہ کی محبت زیادہ ہے، دوسرے کی محبت کم ہے. مثلاً بچہ ہے، بڑا محبوب ہے، کوئی ذرا سی بھی اس کو تکلیف ہو وہ اس کو پسند نہیں ہے. یا بیوی کے ساتھ اس کو تعلق ہے، بہت تعلق ہے، ذرا سا بھی کسی حالت میں بیوی کو ناراض کرنا وہ نہیں چاہتا. لیکن بیوی نے قرآن شریف کے اوپر پاؤں رکھ دیا، اب اگر وہ بیوی کی طرف داری کرتا ہے تو معلوم ہے کہ شریعت کا لحاظ نہیں ہے، شریعت کی واسطہ نہیں ہے، شریعت کا خیال نہیں ہے،
और वो बीवी का गुनाह है, बीवी का बच्चा है। लेकिन अगर बच्चे ने कुरान शरीफ के ऊपर पांव रख दिया, कुरान शरीफ के बदले शब्द कर दिया, तब उसने बच्चे को ठाट से मारा और उसको कह दिया कि ये क्या क्या है, ऐसा नहीं करना चाहिए, तो तबीयत की है, अल्लाह तआला सरकार की तौहीन है। तो ऐसे वक्त में बच्चे के साथ मोहब्बत है, उस मोहब्बत से ज़्यादा शरीर की मोहब्बत है, इस वजह से इस मोहब्बत का एतबार किया जाएगा। तो मुसलमान रहमतुल्लाह फरमाते हैं यही मतलब है बंदा बनने का। जैसे बाद लोग बंदे इधर बने हुए हैं, बाद बंदे जवजा है, बाद बंदे औलाद है, लेकिन ये याद रखना चाहिए कि इस मोहब्बत से बड़ा वही मोहब्बत है, बस उसी का हो रहा है, और उस मोहब्बत के मुकाबले में शरीयत के अहकाम की भी परवाह न करे। और अगर शरीयत के अहकाम को मुकदम रखता है और तभी मोहब्बत औलाद और अकारिब के साथ है, तो ये मोहब्बत मुमलू नहीं बल्कि ये मोहब्बत सुन्नत है। इस वजह से शरीयत माँ बाप से, शरीयत के औलाद से, शरीयत के मां से मुकम्मल मोहब्बत को छोड़ना नहीं चाहते, बल्कि इस मोहब्बत के मुकाबले में शरीयत का साथ मुकाबला आ जाए तो उसको शरीयत को तरजीह दें और दूसरी मोहब्बत को छोड़ दें, तो उस वक्त उस मोहब्बत का एतबार किया जाएगा। बाकी माल के साथ मोहब्बत करना या बीवी के साथ मोहब्बत करना मना नहीं है, बल्कि ये तो सबब का काम है। मोहब्बत वो नहीं है जो अपने महबूब से और एवज का उम्मीदवार हो या हुसूल दर्द का तलबगार हो, क्योंकि मोहब्बत हकीकी वो है जो अपने महबूब की रजा में सब कुछ खर्च कर डाले। वो मोहब्बत हकीकी नहीं जिसके लिए महबूब कुछ खर्च करे। अगर किसी आदमी को किसी के साथ मोहब्बत है और बहुत बेइंतहा मोहब्बत है, अब उस मोहब्बत होने की वजह से अगर वो उसके लिए कोई खर्च करता है, चाहे खाने में, पीने में, दूसरी चीज़ों में, तो इस खर्च करने के बदले में जिसके लिए वो खर्च कर रहा है, मिला रहा है, जिसको मिला रहा है, मिला रहा है, पहना रहा है, घुमा रहा है, उससे कुछ बदला नहीं चाहता, बल्कि मोहब्बत की वजह से उसको सब खिलाता है। लेकिन खिलाने के साथ साथ उससे वो बदला भी चाहता है कि मुझे कुछ बदला मिले, तो ये मोहब्बत में सच्चा नहीं है। इसलिए कि जिसको जिसके साथ मोहब्बत होगी उसके लिए जो वो खर्च करेगा, उस खर्च का बदला वो वसूल नहीं करेगा। जानना चाहिए महबूब हजरती सब बंदों का अल्लाह तबारक व तआला है, सब बंदों का सही मानने के महबूब है वो अल्लाह तबारक व तआला है, और बंदा मोमिन उस महबूब जिन्हें वो प्यार है والذين آمنوا أشد حبا لله। अल्लाह तआला ने कुरान पाक में भी फरमाया है कि जो लोग ईमान लाए हैं, ईमान वाले लोग हैं, वो अल्लाह तआला के साथ बहुत मोहब्बत करते हैं। उसकी छोटी सी मिसाल आपको मैं समझाऊँ कि दूसरी जगह पर दूसरे कौमों को तुम देखोगे कि जिनको अपना भगवान मानते हैं, जिनको अपना खुदा मानते हैं, लेकिन अगर कोई चीज़ खिलाफ है तबीयत वहाँ से हो जाती है और उस वक्त वो अपने खुदा को बुरा भला कहने से नहीं छूटते, और मुसलमान जो है वो सब कुछ जानता है कि अल्लाह तबारक व तआला और अल्लाह तबारक व तआला देता है, हयात अल्लाह तबारक व तआला देता है, अल्लाह तबारक व तआला देता है, आसानी अल्लाह तबारक व तआला देता है, बीमारी अल्लाह तबारक व तआला देता है। अब उसके बंदे उसके खास दोस्त के ऊपर भी अगर कोई मुसीबत आई है, बीमारी आई है, तो वो अल्लाह तबारक व तआला को गाली गलौज नहीं करेगा। अगर कोई अपना अजीज करीब भी अगर कोई मर गया, जानता है कि अल्लाह तआला ने उसको मौत दी है, लेकिन वो अल्लाह तबारक व तआला पर गाली गलौज नहीं करेगा और ये नहीं कहेगा कि क्यों ले लिया उसको, उसके बगैर क्या जरूरत थी, अगर उसको थोड़े देर और जिंदा रखना तो क्या था। कोई मुसलमान ऐसा नहीं करता। तो मालूम हुआ कि मुसलमान जानता है कि ये सारी चीज़ें जो मुसीबत की आ रही है अल्लाह तआला की तरफ की तरफ से आ रही है, लेकिन इसके बावजूद मुसलमान अल्लाह तआला की तरफ नहीं बोलता, बल्कि कहता है कि ये अच्छा ही होगा,
मेरे लिए अच्छा होगा, मुझे नहीं मालूम, लेकिन हमारे लिए अच्छा होगा, इस वजह से अल्लाह तआला ने किया है। जानना चाहिए महबूब हकीकी सब बंदों का अल्लाह तआला है और बंदे मोमिन उसके महबूब। चुनांचे इरशाद है वल्लज़ीन आमनू अशद्द हुब्बन लिल्लाह, यानी जो लोग ईमान लाए वो अल्लाह की मोहब्बत में बहुत ज़्यादा सख्त है, और जो बंदा ताअत करके उस पर किसी एवज का उम्मीदवार हो, जन्नत का या जौक का या हलावत का या इसरार और महरम वगैरह का, तो वो सच्चा मोमिन नहीं है। अगर हम किसी के साथ मोहब्बत करें और जब मोहब्बत करेंगे तो उस मोहब्बत करने की वजह से हम हर चीज में उसकी मदद करें। अगर एक आदमी को किसी के साथ मोहब्बत है तो मोहब्बत करने के बाद आंखें बंद करके उसके ऊपर पैसे खर्च करता है, आंखें बंद करके उसके लिए सारी चीजें लेता है। जिस वक्त पैसे खर्च करता है उस वक्त उसके दिल में ये नहीं होता कभी मैं पैसे खर्च करता हूँ फिर उसे मैं वसूल करूँगा, जब ये होता है वसूल करूँगा। अगर वसूल करने का जज्बा है तो सच्चा महबूब नहीं होगा। तो जिस वक्त हम खर्च करते हैं तो उस वक्त उसके बदले का मुआवजा का बदले का दिल में ख्याल नहीं होगा। अगर उस वक्त हमने दिल में ख्याल रखा है तो फिर उस वक्त में हमारी मोहब्बत बदलती मोहब्बत है, सही में सच्ची पक्की और खालिस मोहब्बत है। अगर छोटा बच्चा है तब उस छोटे बच्चे को हमसे मोहब्बत है, उनकी उम्र हमें उनसे मोहब्बत है, और मोहब्बत होने की वजह से उसको खाने का दर्द, पीने का दर्द, रहने का दर्द, स्कूल का दर्द सारा कुछ हम देते रहते हैं। और ये देते हैं तो उसको हमारे दिल में कुछ कभी ख्याल नहीं आता है कि बड़े होकर उसके पास से वसूल करेंगे, कभी नहीं आता, बल्कि मोहब्बत की वजह से हम उसको दे रहे हैं। लेकिन अगर कोई ये दिल में रहता है कि अभी तो खर्च करो और फिर हम उसको सूद समेत वसूल करेंगे, तो फिर मोहब्बत की वजह से नहीं दे रहा, वो बदले की वजह से दे रहा है, तजारत की वजह से दे रहा है, फायदा की वजह से दे रहा है। जब ये बात समझ में आ गई तो जब हम अल्लाह तआला को करते हैं नमाज पढ़ते हैं अल्लाह तआला को की अल्लाह की मोहब्बत, रोता रहते हैं अल्लाह तआला को पता लगे मोहब्बत की वजह से, दिन के जितने भी काम है वो सारे काम हम करते हैं अल्लाह तआला को पता लगे खुश करने के लिए। अब इस काम को करने के बाद अगर हम दिन में ये ख्याल करें कि हमने ये काम किया इसका मुआवजा इसका बदला भी हमें मिलना चाहिए, चाहे मुआवजा जन्नत का हो चाहे मुआवजा दूसरा किसी किस्म का भी हो, जन्नत के अलावा भी, जो बंदा ताअत करके उस पर किसी एवज का उम्मीदवार हो जन्नत का, या बाद मरतबा जन्नत का तो दावेदार नहीं है लेकिन नमाज में इज्जत आनी चाहिए, नमाज में मजा आना चाहिए, नमाज में दिल लगना चाहिए। अरे भाई तुम्हारा काम है इबादत करने का, इबादत करो, अब उस इबादत में तुम्हारा जी लगे नहीं लगे मजा आ जाए नमक आए उसको छोड़ दो, वो अल्लाह तबारक व तआला ने मारा हुआ, तुम चाहते हो कि मुझे ये मजा भी मिले तो मालूम है तुम ये इबादत कर रहे हो अल्लाह को राजी करने के लिए नहीं बल्कि ये इबादत कर रहे हो जन्नत का बदला लेने के लिए, शौक को हासिल करने के लिए, दिल में अल्लाह तबारक व तआला के जो असरार है भेद है उसको मालूम करने के लिए, हलावत के लिए मालिक वगैरह का, वो सच्चा मोहिब नहीं है। इसलिए मोहिब महबूब से किसी चीज़ का सिवाय उसकी रजामंदी के तालिब नहीं होगा, सच्चा काशिक होगा, वो अपने मासूम से बस मासूम को खुश रखना चाहेगा, मासूम से कुछ खूब फायदा उठाना वो नहीं चाहता। तो इसी तरीके से जब अल्लाह तबारक व तआला के साथ हमको मोहब्बत है तो फिर अल्लाह तबारक व तआला का जो काम है अल्लाह तबारक व तआला की जो इबादत है अल्लाह तबारक व तआला का जो जिक्र वगैरह है हमको वो सारे के सारे काम करने चाहिए, और उस काम के बदले में अल्लाह से कोई मुतालबा नहीं चाहिए कि मैंने नमाज पढ़ी मुझे जन्नत दे, मैंने इतनी इबादत की तो मुझे ये दे ये दे, नहीं होना चाहिए। महबूब से किसी चीज़ का सिवाय उसके रजामंदी के तालीम नहीं होता,
جو کچھ اس کے پاس تن من دھن ہے سب کچھ محبوب کے اوپر قربان کر دیتا ہے اور محبوب سے کسی چیز کی خواہش نہیں ہوتی. اس کے صدقہ کیے ہوئے عمل پر جو فیوچر عوض کا طالب ہو سکتا ہے یا اس کی توفہ بھیجی ہوئی راستے پر کس طرح جزا کا طالب ہو سکتا ہے. بدلہ اس کا کام کا ہوتا ہے, وہ کام تم نے دوسرے کے نفع کے واسطے کیا ہو. اگر تم کسی سے کوئی فائدہ لینا چاہتے ہو, کسی کی تم نوکری کرتے ہو, نوکری کرنے کے بعد تم کو تنخواہ کا مطالبہ کرتے ہو. کیوں مطالبہ کرتے ہو؟ کہ اتنے دن تک ہم نے جو کام کیا ہے وہ تمہارا کام کیا ہے, اس تمہارے کام کی وجہ سے اب ہم کو یہ بدلہ مل جانا چاہیے, اور وہ بدلہ تنخواہ کے اعتبار سے. تو مصنف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بدلہ اس کام کا ہوتا ہے کہ وہ کام تم نے دوسرے کے نفع کے واسطے کیا ہو اور اپنا اس میں کچھ بھی نفع نہ ہو. لیکن اگر اس میں اپنا تمہارا نفع ہو, جو کام تم نے کیا ہے اس میں تمہارا نفع ہو, تو پھر اس کا معاوضہ, اس کا بدلہ مانگنا درست ہے. اس کا بدلہ مانگنا تو درست نہیں ہے, اس لیے کہ کام کا تم نے اپنا کیا ہے. اس کام کی ضرورت اور بدلہ دوسرے سے لیا جاتا ہے, اور جو چیز وہ عمل کرتا ہے اس میں نفع بندے کا ہے. کسی صورت سے مولا کریم کا نہیں ہے کہ وہ اسے اور اس کے نفع سے بالکل مستغنی ہے. بس بدلہ کا عمل اور راستے اور اخلاص مولا کریم سے بدلہ پر صدقہ اور توبہ ہے. بس نہایت عجیب اور حماقت اور بے عقلی ہے کہ اس کے صدقہ اور توحفہ پر دوسرے سے بدلہ اور عوض کا طالب ہے. اللہ جل جلالہ نے ہمیں ہدایت دی, اللہ جل جلالہ نے ہمیں توفیق دی, اور اس توفیق کی ہدیہ ہے توحفہ ہے, اللہ تعالیٰ نے تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے, اور اس توفیق کی وجہ سے ہم نے نماز پڑھی ہے, اس توفیق کی وجہ سے ہم نے تلاوت کی ہے. اللہ تعالیٰ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی, ہدیہ دیا, اس ہدیہ کی وجہ سے ہم نے عبادت کی. اب جب ہم نے اس کی توفیق کی وجہ سے, اس کے ہدیہ کی وجہ سے یہ کام کیا ہے, تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بھائی ہم نے یہ کام کیا ہے, ہمیں بدلہ دو. نہیں کر کہہ سکتے نا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں ہدیہ دیا, اور اس ہدیہ کی وجہ سے وہ کام اس نے کیا ہے. دوسرے طریقے سے اس کو سمجھاؤ. ایک آدمی ہے, اس نے 5 روپے کا نوٹ نکالا اور نکل کر کہا کہ میں چائے لے کر آیا. اب وہ چائے لے کر آیا, اب یہ سمجھتا ہے کہ میں چائے لے کر آیا تو اس کو چائے ملا رہا ہوں, ہے لا رہا ہے وہ چائے ملا رہا ہے, اور یہ سمجھتا ہے کہ میں نے چائے ملائی اس لیے مجھے جزاک اللہ کہنا چاہیے, تھینک یو کہنا چاہیے. تو کہہ کر کہ کس چیز پر تھینک یو کہوں؟ پیسے میرے, میرے پیسے سے تم چائے لایا, تو اس میں تھینک یو کیسے کہوں؟ ہاں تم نے اپنے پیسے خرچ کیے ہوتے تو پھر تو کیا تمہارے لیے تھینک یو کہنے کی ضرورت تھی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ہدایت دی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی, اس توفیق پر ہم نے عبادت کی, اور یہ عبادت کی اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے ہمیں بدلہ کرنے کی توفیق دی. لیکن اب ہم یہ کہیں کہ بس ہم نے عبادت کی تو ہمیں تھینک یو کہو کہ ہمیں جنت دو, تو یہ تو صحیح نہیں ہے. یہ جیسے کہ 5 روپے کی نوٹ میں نے دی تھی, اس کی وجہ سے تم چائے لے کر آئے, ہاں تم نے اپنے پیسے خرچ کر کے چائے ملائی ہوتی تو پھر وہ کہنا صحیح تھا کہ بھائی مجھے مجھے چائے ملا, اس کو میں تمہیں چائے لے کر آؤں. تو مصنف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بدلہ اس کام کا ہوتا ہے, وہ کام تم نے دوسرے کے نفع کے واسطے کیا ہو, کسی دوسرے کے آدمی کے لیے کام کیا ہو, تو پھر اس صورت میں اس کا نفع بدلہ تمہارے لیے درست ہے. لیکن جو کام تم نے اپنے نفع کے لیے کیا ہو, نماز پڑھی اللہ کا کون نفع کیا, ارے قرآن پاک کی تلاوت کی اللہ تبارک و تعالیٰ کا کون سا نفع ہوا, تم نے وہ کام کیا اپنے نفع کے لیے کیا, اپنے نفع کے لیے کیا, اور پھر اسی نفع کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہتے ہو کہ ہم کو جنت دو. یہ جنت ملے گی لیکن اللہ اپنے فضل سے دے گا. ایک مسئلہ ہے دوسرا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک آدمی تھا, جب مسئلہ یہ بتایا کہ ہم جو عمل کرتے ہیں اس عمل کے بدلے میں جنت نہیں ملے گی,
صرف باہر لفظ لگ رہا ہے. ہم جو وہاں نماز پڑھ رہے ہیں نماز کے بدلے میں جنت نہیں ملے گی, جنت ملے گی لیکن اللہ کے فضل پر ملے گی. اب تم کہو کہ میں نے نماز پڑھی نہیں اس لیے مجھے جنت ملنی چاہیے. ایک آدمی کا کہ جس نے ساری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کی, انتقام ہو گیا اس کا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتے سے کہا کہ میرے فضل سے ان کو جنت میں جگہ دی, تو وہ آدمی موہے چڑھانے لگا میری مہربانی سے جنت دے دو. پر ساری زندگی ایک پلک جھپکنے کے برابر بھی تو تمہاری مخالفت میں نے نہیں کی, کوئی گناہ میں نے نہیں کیا, کوئی حکم کی جگہ بندی نہیں کی, تو اس کے بدلے میں مجھے جنت ملنی چاہیے. اور میں نہیں, اور یہاں تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا کہ میری مہربانی سے تم جنت لے لو. اللہ تعالیٰ مکان میں کہا میں ٹھیک. فرشتوں کو کہا کہ ذرا حضرت والا کو جہنم کا ایک چکر لگا کر دیکھنا, تو جہنم کیسے ذرا دیکھ لیں. اب یہ جہنم دیکھنے کے لیے جا رہا ہے, تھوڑے دیر گیا جہنم کی تپس کی وجہ سے اس کو پیاس لگی, تھوڑی دیر تو برداشت کرتا رہا, لیکن اب جب پیاس بہت لگتی اور برداشت نہیں ہوا تو اس نے فرشتے سے کہا کہ میں پانی چاہیے. تو فرشتے نے کہا کہ یہاں تو پانی نہیں ملے گا, ملے گا تو برداشت پیسے سے ملے گا, بدلے سے ملے گا, برکت ملنے کا نہیں ہے. بھائی اوپر میں نہیں ملے گا تو کیسے ملے گا؟ کہا کہ 250 سال کی عبادت پر ایک پیالہ پانی کا ملے گا, چاہیے. پیاس لگی ہوئی تھی, نہیں رو گئی 250 سال کی عبادت گئی, 250 سال کی عبادت گئی اور اس کو ایک پیالہ پانی مل گیا, اس نے پی لیا, اطمینان ہو گیا. پھر تھوڑا زیادہ پہ اور جہنم کا سیر کرنے کے لیے گیا, پھر پیاس لگی, پھر پیاس لگی تو پھر پانی مانگا, بتا کے دیکھو جہاں مفت میں تو نہیں ملے گا, فرض کرنا پڑے گا. کوئی خرچ کریں گے وہ منع کرتا ہے, اور نہیں کتنا ہے کہ 250 سال کی عبادت کر رہے تھے جب پانی ضرور اس کا, 500 سال کی عبادت کی تھی, 500 سال کی عبادت کی تھی, 500 سال کی عبادت دو گلاس میں چلی گئی. اب اللہ تعالیٰ تعالیٰ بتاتے کہ میرے بچے تجھ پر 500 سال تک کتنی مہربانیاں کرتا رہا, پلایا پلایا پانی. ارے پانی والے دور کی بات نہیں, یہ تمہاری جو آنکھ ہے آج کل ڈرائی آئی کا بیماری چل پڑی ہے, خاص کر کے امریکہ میں آنکھ سوکھ جاتی ہے, اس وجہ سے ڈراپ ڈالنا پڑتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا نظام کر رکھا ہے اس میں کہ ایسا ڈراپ کہ ہر وقت جتنا ڈراپ ہے اتنا اللہ تعالیٰ پانی اندر میں ڈالتا رہتا ہے, اور تمہیں آنکھیں تمہارے آرام سے ادھر سے ادھر گھومنے لگے, آنکھوں کو کوئی تکلیف نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا کہ اس احسان کا مسئلہ کیا ہے. اس وجہ سے جیسے میں کبھی بھی ساتھ بیان کی کہ جس بدن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دیا, جس بدن میں طاقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دی, جس بدن میں بولنے کی طاقت دی, اس کے اسی طاقت کے ذریعے سے ہم اللہ بولتے ہیں, اسی بدن کے ذریعے سے ہم اللہ نماز پڑھتے ہیں, اسی بدن کے ذریعے سے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں, تو پھر اس پر تھینک یو یا سزا یا بدلہ مانگنے کا سوال کہاں سے آ جاتا ہے. ابھی نیک صاحب نے بتائی کہ 5 روپئے میں نے دیے, اس 5 روپئے کی تم چائے لے کر آئے اور چائے لے کر پھر پلا جائے, یا کوئی چائے بیچنے والا ہوا نریندر مودی کی طرح تو اس کو 5 روپئے دے دیے, اس نے چائے دے دی, اگر بھائی میں نے چائے دے دی مجھے تھینک یو کہو کہ تمہارا میں نے سب کرو بدلہ ملے گا, لیکن اللہ اپنے فضل سے دے گا.
حضور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو بھی اللہ کے فضل سے جنت ملے گی؟ کہا ہاں مجھے بھی اللہ کے فضل سے. تو جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے ہیں, جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کام کرتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جنت دے گا, اس سے انکار نہیں ہے. لیکن حق سمجھ کر تم کہتے ہو کہ میں نے عبادت کی تھی اس لیے جنت میرا حق ہے, تو پھر وہ کیا ہے بنو اسرائیل کے آدمی کی طرح کہ جس نے 500 سال تک عبادت کی تھی اور جنت جہنم دیکھنے میں 2 کلاس میں 500 سال کی عبادت نہیں تھی, تو پھر اللہ تعالیٰ نے 500 سال تک میں کتنا پانی پلایا تھا, تھوڑی طرح تھوڑا پلایا تھا, پھر اس کا بدلا کہاں چلا گیا؟ بدلا اس کام کا ہوا ہے, وہ کام اس نے گزر کے نفع کے واسطے کیا ہو, اپنا اس سے کچھ نفع نہ ہو. اگر ہم نے یہ نماز پڑھی اس میں اللہ کے لیے پڑھی ہوتی, اللہ کا ہی فائدہ ہوتا, تو ہم کہتے ہیں کہ بھائی اس کا بدلا ہمیں دو. لیکن اللہ کا تو فائدہ ہے نہیں, فائدہ تو ہمارا ہے, ذکر کرتے ہیں تو اس میں ہمارا فائدہ ہے, دوسرے سے لیا جاتا ہے. اور بدلہ جو کچھ عمل کرتا ہے اس میں نفع بدلے کا ہے, کسی صورت سے مولا کریم کا نفع نہیں. آپ نے سنا ہوگا کہ سارے کے سارے مخلوق اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی اور فرما بردار بن جائے تو خدا کی خدائی میں ذرا بھی بروبری ہونے والی نہیں. اور اگر ساری کے ساری مخلوق اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمان بن جائے تو خدا کی خدائی میں ذرا سی کمی آنے والی نہیں ہے. اگر ہم اطاعت کرتے ہیں تو اس کا فائدہ ہمیں کو ہے, اگر ہم نافرمانی کرتے ہیں تو نافرمانی کا ہونا اور نافرمانی کی سزا یا نافرمانی کا بدلا وہ ہمیں کو ہوگا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس میں کچھ نہیں. جب اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی نفع ہی نہیں ہے, نماز میں نفع نہیں ہے, تلاوت میں نفع نہیں ہے, کتاب میں نفع نہیں ہے, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے انسان کی چیز کا کر رہے ہو. عجیب اور حمایت کا تنبیہ کے لیے ہے کہ اس کے صدقہ اور تحفہ پر اسی سے بدلہ اور عوض کا طالب بنے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ فقیر کو کسی قریب نے جو صدقہ یا تحفہ دیا؟ ایک مثال ہم بتا رہے ہیں کہ کوئی مالدار آدمی ہے, کوئی فرق فقیر اس کے پاس گیا مانگنے کے لیے اور بڑی لجاجت اور بڑی شرط اور کیا لڑنے کے ساتھ اور بڑی آدمی کے ساتھ اس نے فقیر سے کچھ مانگا اور فقیر نے $5 دے دی, اس غریب کو $5 دے دی. فقیر کو کسی غریب نے جو صدقہ یا تحفہ دیا وہ فقیر اسی سے الٹا اس صدقہ اور تحفہ کے عوض کا طالب بنے جو یعنی $5 اس نے دے دی. اب یہ فقیر ہی کہتا ہے سیٹ کو کہ حضرت میں نے $5 سے قبول کر لیے, اس کا شکریہ ادا کرو. اگر میں نہ تو شکریہ ادا کرے گا کہ نہیں؟ مارے گا دفتر کے کام کو بس, ایک تو میں پیسہ دے رہا ہوں تمہیں اور تمہیں پیسہ دینے کے بعد پیسے قبول کر رہے ہو, اس کا شکریہ میں ادا کروں. ارے تو شکریہ ادا کر کے میں نے تجھے پیسے. تو اسی طریقے سے بار باریک ہے, ایک یہ نہ سمجھ لینا کہ بھائی کچھ نہیں ملے گا, ملے گا تو جنت اور جنت کی بہت ساری نعمتیں ملے گی, لیکن وہ اس کے بدلے میں نہیں ملے گی, اللہ کے فضل سے ملے گی. اسے کتنا فرق ہے, اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل سمجھنا چاہیے اور فضل سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو ماننا چاہیے. بہرحال اب یہاں سے چوتھا باب شروع ہو رہا ہے جو نماز کے حقوق کے بیان میں ہے. آئندہ کل نماز کے سلسلے میں اس سلسلے میں بتایا جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اس کے صحیح معنی میں بندے بنائے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے تو ہم کہتے ہیں, لیکن بندے ہونے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کے ساتھ بوس کا ہم تھا طریقہ اختیار کیے ہوئے, جس طریقے سے بوس ہوتا ہے اور وہ آڈر کرتا ہے, اس طریقے سے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے آڈر کرتے ہیں. یہ آڈر وغیرہ نہیں ہونا چاہیے, اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ
कोई इरादा नहीं होगा, मालिक जैसा रखे ऐसा उसको।